جو ہے تقدیر پر ایمان کمزور ہوتا ہے. اسی طرح گیارہویں صفت جو ہے وہ یہ ہے, منافق مومنوں کو ذلیل کرنے کی کوشش کرتا ہے, رسوا کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور اللہ رب العزت قرآن نے فرماتا ہے سورہ نمبر 33:19 میں اللہ نے فرمایا اور کہا, سلقوکم بالسنت حداد اشحت علی الخیر. اللہ کے رسول کو اللہ فرما کہہ رہا ہے اور اپنی زبانوں سے بڑی باتیں بناتے ہیں, مطلب اپنی زبانوں سے یہ بڑی باتیں بناتے ہیں منافق, صحابہ کو تنگ کرنے, رسول اللہ کو ذلیل کرنے, ایسی باتیں بناتے تھے گھما گھما کے, مطلب ایسی باتیں کرتے جس سے ذلیل ہو جائے ایک انسان. یہ منافق کی صفت یاد رکھے, ایسی گھما کی باتیں کرنا کہ آدمی ذلیل ہو جائے. اور آج ہم میں سے ہی بہت سے لوگ ہیں, کوئی آیا اور کہے کہ فلاں آدمی بڑا اچھا دین کا کام کر رہا ہے, مطلب اس کا مقصد اس کی تعریف کرنا, تو فوراً ایک آدمی اٹھ کر بولتا ہے, اس کا مقصد ذلیل کرنا ہوتا ہے, لیکن الفاظ کیا ادا کرتا ہے, اللہ ان کو ہدایت دے. ایک طرح سے اس کو ذلیل کرنے کے لیے کیا جملہ ادا کر رہا ہے, اللہ ان کو ہدایت دے. اللہ یار ان کو ہدایت دے, اچھے تو ہے لیکن, تو یہ ہدایت دے بولنا یہ دعا کے طور پر نہیں ہے, یہ ہدایت دے بولنا اس کی کمزوری اور خامی اور اس کے صحیح عقیدے پہ نہ ہونے کی دلیل ہے. ایک طرح سے آپ ایسا پیش کرتے ہیں باتوں کے اندر, یہ کوئی تعریف کر رہا ہے عالم کتنی اچھی, اللہ ہدایت دے بس, تو مقصد اس کو دعا دینا نہیں تھا ہدایت کی, مقصد اس کی غلطی کو بتانا تھی, ہے نا. زبانوں سے ہم ایک طرح سے بات تو اچھی کر لیکن مقصد ذلیل کرنا ہے, تو منافق مومنوں کو ذلیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اسی طرح جو ہے زمین نے فساد مچانا.